بسم اللہ الرحمن الرحیم، آسان عربی کلاس میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آسان لب و لہجے میں عربی سیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اضافی، ترکیب اضافی کہتے ہیں جس میں ایک اسم کی نسبت دوسرے اسم کی طرف کی جائے، اس کو کہیں گے ترکیب اضافی۔ ایک اسم کی نسبت دوسرے اسم کی طرف کی جائے، اس کو کیا کہیں گے؟ ترکیب اضافی۔ جیسے آپ نے کہا عمار کی کتاب، کیا کہا؟ عمار کی کتاب، ٹھیک۔ انجینئر کا گھر، ہاں۔ اسی طرح سے پرنسپل کا ڈیسک، ہے نا؟ دیکھیے ادھر عمار کی کتاب، تو کتاب کی نسبت کس کی طرف کر رہے ہیں؟ عمار کی طرف۔ گھر کی نسبت کس کی طرف کہہ رہے ہیں؟ انجینئر کی طرف۔ ڈیسک کی نسبت کس کی طرف کر رہے ہیں؟ پرنسپل کی طرف۔ اسی طرح عربی میں کیا کہا؟ کتاب و عمار۔ کتاب کی نسبت کس کی طرف کر رہے ہیں؟ عمار کی طرف۔ اسی طرح سے بیت المہندس میں بیت، یعنی بیت کی نسبت کس کی طرف کر رہے ہیں؟ مہندس کی طرف۔ مکتب المدیر میں مکتب کی نسبت کس کی طرف کر رہے ہیں؟ کس کی طرف کر رہے ہیں؟ مدیر کی طرف، ٹھیک ہے۔ ایک اسم کی نسبت دوسرے اسم کی طرف ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی؟ اس کو کیا کہیں گے؟ ترکیب اضافی۔ کیا کہیں گے؟ ترکیب اضافی۔ ایک بات کا ہمیشہ یہ خیال رکھیے، جس اسم کی نسبت کریں گے، جس اسم کی نسبت کریں گے اس کو کیا کہیں گے؟ مضاف۔ کیا کہیں گے؟ مضاف۔ اور جس کی طرف نسبت کریں گے اس کو کیا کہیں گے؟ مضاف الیہ۔ کیا کہیں گے؟ مضاف الیہ۔ تو یہاں دیکھیے، کتاب و عمار میں کس کی نسبت کر رہے ہیں؟ عمار کی طرف۔ بولو بولو، ٹھیک ہے۔ کس کی نسبت کر رہے ہیں؟ عمار کی طرف، کتاب کی۔ بیت المہندس میں کس کی نسبت کر رہے ہیں؟ مہندس کی طرف، بیت۔ مکتب المدیر میں کس کی نسبت کر رہے ہیں؟ مدیر کی طرف، مکتب کی۔ تو ایسی صورت میں کتاب کیا ہوگا؟ مضاف یا مضاف الیہ؟ کیا ہوگا؟ مضاف۔ کتاب کیا ہوگا؟ مضاف، ٹھیک ہے۔ بیت کیا ہوگا؟ بیت۔ یا بیت المہندس میں بیت، مضاف۔ مکتب المدیر میں مکتب، مضاف، ٹھیک ہے بھائی۔ اچھا، کتاب و عمار میں جب کتاب مضاف ہے تو عمار کیا ہے؟ مضاف الیہ۔ کیا ہے؟ مضاف الیہ۔ پھر مہندس کیا ہے؟ مضاف الیہ۔ مدیر کیا ہے؟ مضاف الیہ، ہے نا؟ تو کتاب و عمار میں کتاب کی نسبت کس کی طرف کر رہے ہیں؟ عمار کی طرف۔ بیت المہندس میں بیت کی نسبت کس کی طرف کر رہے ہیں؟ مہندس کی طرف۔ مکتب المدیر میں مکتب کی نسبت کس کی طرف کر رہے ہیں؟ مدیر۔ تو یہ ہے ترکیب اضافی۔ اور چونکہ کتاب کی نسبت کر رہے ہیں تو لہذا کتاب مضاف، بیت المہندس میں بیت کی نسبت کر رہے ہیں اس لیے بیت مضاف، مکتب المدیر میں مکتب کی نسبت کر رہے ہیں اس لیے مکتب مضاف، اور عمار کی طرف نسبت کر رہے ہیں اس لیے عمار مضاف الیہ، مہندس کی طرف نسبت کر رہے ہیں اس لیے مہندس مضاف الیہ، مدیر کی طرف نسبت کر رہے ہیں اس لیے مدیر مضاف الیہ، ٹھیک ہے۔ اتنی بات سمجھ گئے۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں نے یہ بھی بتلایا تھا کہ مضاف پہ تنوین نہیں آتی، مضاف پہ الف لام۔ اب آپ دیکھیے، کتاب و عمار میں کتاب پر تنوین ہے؟ نہیں۔ بیت المہندس میں بیت پہ تنوین ہے؟ نہیں۔ مکتب المدیر میں مکتب پہ تنوین ہے؟ نہیں۔ آپ یہ بتائیے، کتاب و عمار میں الف لام ہے؟ نہیں۔ بیت المہندس میں الف لام ہے؟ نہیں۔ مکتب المدیر میں المکتب پڑھا گیا ہے؟ نہیں۔ تو الف لام بھی نہیں ہے اور تنوین بھی نہیں۔ تو کل جہاں پہ غلطی ہوئی تھی، علی مکتب المدرس، تو بہت سے لوگوں نے کیا لکھ لیا تھا؟ علی المکتب المدرس، تو صحیح لکھا تھا۔ جلدی بولو، الف لام غلط ہے، ٹھیک ہے۔ تو مضاف پر نہ الف لام آئے گا اور نہ تنوین آئے گا۔ یہ بھی بتایا تھا کہ مضاف کا جو اعراب ہے وہ عامل کے مطابق بدل جائے گا، اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوگا۔ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور، یعنی اس پر زیر آئے گا، اور مضاف کا اعراب
بدل جایا کرے گا، کبھی پیش رہے گا، کبھی زبر رہے گا، کبھی زیر، ٹھیک ہے؟